بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. امید ہے آپ سبھی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سبھی کو ڈھیر ساری کامیابیاں عطا فرمائے. جن کے اگزامس ہو چکے ہیں, رزلٹ کا ویٹ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے نمبروں کے ساتھ کامیابی عطا فرمائے. آج کی اس ویڈیو میں ایک بہت امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے, ایک بہت امپورٹنٹ آپ لوگوں کو میں نے بات بتانی ہے. بہت سے اسٹوڈنٹس کے مجھے بار بار میسیجز آ رہے تھے. ایک نوٹیفیکیشن پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے جاری کیا گیا ہے, بی اے بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری ان آرٹس سائنس کامرس بی کوم اینڈ ایم اے ایم ایس سی کے رزلٹ کے حوالے سے. اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے اس میں باقاعدہ یہ لکھا ہے کہ رزلٹ میں صرف 35% طلبہ کو پاس کیا گیا ہے, باقی جو 65% اسٹوڈنٹس ہیں ان کو فیل کر دیا گیا ہے, یعنی ان کی کسی نہ کسی سبجیکٹ میں سپلی آ گئی ہے. تو اسٹوڈنٹس کے مجھے بار بار میسیجز آ رہے تھے, آپ لوگ اس وقت سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے, یہ اس میں بھی اسٹوڈنٹس مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ کیا یہ سچ ہے. تو سوچا آپ لوگوں کو اس حوالے سے اپڈیٹ دیتا چلوں. سب سے پہلے تو آپ ایک بات سمجھ لیجئے کہ مجھے نہیں پتا آپ لوگوں نے کہاں سے وہ نوٹیفیکیشن دیکھا ہے. پنجاب یونیورسٹی کی آفیشیل ویب سائٹ پہ اگر جائیں, وہاں پہ اس طرح کا کسی قسم کا کوئی بھی نوٹیفیکیشن نہیں آیا. میں نے اس کے اوپر ریسرچ بھی کی, لیکن اس طرح کا کوئی بھی نوٹیفیکیشن پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے جاری نہیں کیا گیا جس میں یہ کہا گیا ہو کہ 35% طلبہ کو پاس کیا گیا ہے, باقی 65% جو طلبہ ہیں ان کو فیل کر دیا گیا ہے. اتنا گندا رزلٹ کبھی نہیں آتا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کے رزلٹ کو ابھی کچھ دن باقی ہیں. رزلٹ سے پہلے آپ لوگوں کا رزلٹ آ جانا یا پتہ چل جانا کہ کتنے اسٹوڈنٹ پاس ہوئے ہیں کتنے فیل, یہ بالکل فیک نیوز ہوتی ہے. آپ لوگوں کو پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر آپ کو کوئی بھی بندہ کسی سوشل میڈیا پہ یا کسی بھی طرح سے آپ لوگوں کو یہ کہتا ہے کہ آج ہی اپنا آپ رزلٹ چیک کروائیں, کچھ پیسے مانگے گا آپ سے یا کوئی اور ڈیمانڈ کرے گا کہ آپ لوگوں کو آپ کا رزلٹ بتا دیا جاتا ہے, تو آپ ایسی باتوں پہ یقین نہ کیا کریں. کوئی بھی بندہ جتنا بھی بڑا افسر نہ ہو, وہ کبھی بھی آپ کو آپ کا رزلٹ وقت سے پہلے نہیں بتا سکتا. لہٰذا آپ لوگوں کا جو رزلٹ ہے وہ دسمبر کے لاسٹ یا جنوری کے سٹارٹ میں اناؤنس کیا جائے گا, بی اے بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری ان آرٹ سائنس کامرس بی کوم کا, اور جو ایم اے ایم ایس سی کا ہے وہ جنوری کے لاسٹ یا فروری کے سٹارٹ میں اناؤنس کیا جائے گا. اس سے پہلے جتنی بھی آپ لوگوں کو اس طرح کی کوئی خبریں ملتی ہیں وہ ساری کی ساری فیک ہیں. اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ آپ کو آپ کا رزلٹ بتا دیتے ہیں تو وہ بھی بالکل فیک ہے. آپ لوگ ایسی باتوں پہ یقین نہ کیا کریں. لہٰذا 35% اسٹوڈنٹس کو پاس کرنے والا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بالکل فیک ہے. واللہ عالم کہ وہ کیسا نوٹیفیکیشن ہے, میں نے ابھی تک دیکھا بھی نہیں. مجھے اسٹوڈنٹس کے میسیجز آ رہے تھے کہ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا حقیقت ہے. تو سوچا آپ لوگوں کی یہ جو پریشانی ہے, اتنی بڑی پریشانی تھی اسٹوڈنٹس کی, بہت پریشان ہو چکے تھے, دراصل بات بھی پریشانی کی ہے, تو آپ لوگ پریشان ہونا بالکل چھوڑ دیں. ایسا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ سبھی اسٹوڈنٹس اچھے نمبروں کے ساتھ کامیاب ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری والا معاملہ فرمائے گا. لہٰذا آپ لوگ ایسے نوٹیفیکیشن کو فیک سمجھیے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگ جسٹ نماز پڑھیں, اپنے لیے دعا کریں, باقی سبھی اسٹوڈنٹس کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اچھے نمبروں کے ساتھ کامیاب کرے. انشاءاللہ آپ لوگوں کے رزلٹ کا جو فائنل ڈیٹ کا نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی جلد آ جائے گا, وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو مزید اپڈیٹس کے لیے آپ لوگ اس چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے, اس کو سبسکرائب کر لیجئے, اور دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا. اب تک کے لیے اجازت دیجئے, نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.